الصلاة والسلام عليك يا سيد يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيد يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيد يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. جن حضرات نے ابھی تک درود شریف نہیں پڑھا وہ بھی ساتھ مل جائیں اور باواز بلند پڑھیے. صلاۃ والسلام علیک یا سید یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا سید یا حبیب اللہ. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم والہ وبارک وسلم. نعمتیں بانٹتا جسم تو وہ ذیشان گیا, ساتھ ہی منشی رحمت کا قلم دان گیا. آج لے ان کی پناہ, آج مدد مانگ ان سے, کل نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا. جان و دل ہوش و خرد سب تو مدینے پہنچے, تم نہیں چلتے رضا سارا تو سامان گیا. اور اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ ہماری زندگی کا مدعا یہ ہے کہ انہیں جانا انہیں مانا, نہ رکھا غیر سے کام. انہیں جانا انہیں مانا, نہ رکھا غیر سے کام. للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا. فرماتے ہیں ہم نے اپنے محبوب کو جب سے مانا ہے تو پھر محبوب ہی کی طرف توجہ ہے, نہ کسی اور کی تہذیب, نہ کسی اور کا رنگ, نہ کسی اور کا انداز. بس انہیں جانا انہیں مانا, نہ رکھا غیر سے کام. للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا. ہم جو کچھ کرنا جا رہے ہیں ہم تو صرف جناب یوسف کے خریداروں میں اپنا نام لکھوانے جا رہے ہیں. ہم تو صرف وہ جب حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلاۃ والسلام کی آگ کو جلایا جا رہا تھا تو ایک چڑیا نے اپنی چونچ میں پانی بھر لیا اور سہیلیوں سے کہنے لگی چلو ابراہیم کی آگ بجھانے چلیں. کہنے لگی تیری میری چونچ سے کیا بنے گا, وہ تو ہزاروں مربع بیل میں پھیلی ہوئی آگ ہے. اس نے کہا مجھے یہ نہیں پتا کچھ بنے گا کہ نہیں بنے گا, میں تو حضرت ابراہیم کے عقیدت مندوں میں نام درج کروانا چاہتی ہوں. وہ چڑیا چونچ کا پانی لے کے پہنچی, جیسے ہی اس نے پانی چھوڑا اللہ نے فرمایا یا نارکونی بردم وسلام علی ابراہیم, اے آگ تو ٹھنڈی ہو جا. پانی تو چڑیا کی چونچ سے نکلا, آگ تو اللہ ہی بجھاتا ہے, وہی بجھانے والا ہے. چڑیا رو کے کہنے لگی یا اللہ تیرا شکر ہے میرا قطرہ بھی قبول ہو گیا ہے. میرا قطرہ, ہم اپنا قطرہ ڈالنا چاہتے ہیں. ہماری رائے یہ ہے کہ کسی کے کان سے ہماری آواز ٹکرائے تو اللہ اس کے دل کو ہدایت عطا فرما دے. ہم اس جذبے کے ساتھ, اس شوق کے ساتھ, اس درد کے ساتھ میرے عزیز صبح سے لے کر کے یہاں تشریف فرما تھے. کئی دنوں سے بڑی جد و جہد تھی, بڑا کچھ تھا, اور دین کا اپنا ایک رنگ ہے. اس میں سب سے قیمتی جو اجر ہوتا ہے وہ تانے اور تنقید کا اجر ہوتا ہے. اور میں اپنے دوستوں کو اکثر کہتا ہوں جے کر محبوب دے ناں دا ملے میڑا, اونوں چولی پا لئیے پنجے سٹیے نا, تے جے کر یار دے نام دی ملے سولی تے جھوٹا جھوٹ لئیے پچھانٹیے نا. میرے محبوب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دین کے ساتھ جو آتا ہے مذاق کر کے گزر جاتا ہے. یہاں بڑے بڑے لیڈر, بڑے بڑے سیاستدان اور بڑے بڑے سرمایہ دار دین کو اپنے مقاصد کے لیے استعمال کرتے ہیں. مسجدیں آبادیوں کے اندر بھی ویران ہیں. میرے دوست, تہذیب میرے نبی کی سب سے اچھی لیکن لباس غیروں کا سب سے زیادہ بکتا ہے. بیٹی, عزت اس کو میرے رسول عطا فرمائیں لیکن وہ حضرت فاطمہ کے طریقے پر چلنا پسند ہی نہیں کرتی. کوشش ایک یہ ہے کہ چلو میں آپ سے بات کروں, آپ مجھ سے بات کریں. تھوڑا تھوڑا سوچیں تو صحیح ہماری نجات کدھر ہے, ذرا دیکھیں تو صحیح ہم راہ راستے بھٹک تو نہیں گئے. میرے دوست, سب سے پہلی بات اپنی ملت کے جوان سے جو کرنا چاہتا ہوں, اور سب سے پہلی بات اپنے ملت کے بزرگ سے جو کرنا چاہتا ہوں, میں گزارش کرنا چاہتا ہوں سرمایہ دار سے, اور میں گزارش کرنا چاہتا ہوں اس شخص سے جو عینک لگا کر کے سوچتا ہے. میں آج سب سے پہلے درد سے بات یہ کرنا چاہتا ہوں, میرے بزرگوں, لوگوں کو دولت میں ناپنا ہمیں چھوڑ دینا چاہیے. ہمیں اب سرمایہ کی عینک اتار دینی چاہیے. غریب کی رسوائی اس کے کردار اور اس کے افکار کی وجہ سے نہیں, تیری دولت نے تیرے عیب چھپا رکھے ہیں,
اور میری غربت نے کیا مجھ کو زمانے میں بدنام. اب ہمیں تھوڑی دیر کے لیے ادھر بھی آنا چاہیے کہ جو وقار والا ہے وہ غریب بھی ہے تو اسے وقار والا ہی ہونا چاہیے, جو عزت والا ہے وہ چھوٹا بھی ہے تو اسے عزت والا ہی ہونا چاہیے. میرے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے غریب کو عزت اس طرح سے دی تھی, محبوب نے وقار اس طرح سے دیا تھا کہ جب حضرت سلمان فارسی سے لوگوں نے کہا تھا تیرا تو یہاں گھر ہی کوئی نہیں, تیرے پاس تو پیسے ہی کوئی نہیں, تیری تو برادری کوئی نہیں, تو میرے رسول پاک نے دور کھڑے حضرت سلمان فارسی کو بلایا اور ممبر کے قریب ان کا ہاتھ پکڑ کے کہا خبردار امت والو, میرے غریب پر تان نہ کرنا, کسی کی برادری کو نہ کوسنا, سلمان منا اہل البیت. فرمایا سلمان کو آج سے میں نے اپنی اہل بیت میں شامل فرما لیا ہے. اب یہ عینک چھوڑ دو, اب انسان کی عزت بحثیت انسان کرو. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم. بلال ابشی آ رہے تھے, وہ قوم کے ابشی تھے, رنگ کالا تھا, لیکن فاروق اعظم اٹھے, اٹھ کے کھڑے ہوئے اور اپنی جگہ پہ امیر المومنین نے بلال ابشی کو بٹھایا اور بٹھا کر کے فرمانے لگے بلال پہلے تو ابشی تھا, پہلے تو کالا تھا, جب سے محمد کا نوکر بنا ہے تو ہم سب کا سردار بن گیا ہے. سلل اب تھوڑا سا اس طرف بھی توجہ کرو. آج غریب کی بیٹی بیٹھ گئی اس لیے کہ ہم نے کسی کو تقوی میں نہیں تولا, پرہیزگاری میں نہیں تولا. آج ہم نے جس کو بھی تولا ہے دولت کی آنکھ سے تولا ہے. پہلے تو عمرا خیال کرے, دولت کی ناانصافی نے اور تمہاری دولت کی بندی ہوئی پٹی نے آج غریب کے بچے کو ڈاکو بنایا ہے, شرابی اور عیبی بنایا ہے, اسے رشوت لینے پر مجبور کیا ہے. سب سے پہلی بات میری ان حضرات سے ہے وہ ذرا عینک بدلے. دنیا میں بڑے لوگ تھے, بڑا کچھ تھا, لیکن میرے مصطفیٰ نے اپنی شہزادی کا رشتہ اس مولا علی کے ہاتھ میں دیا تھا جس کا ظاہراً مکان بھی اپنا نہیں تھا, جس کے پاس تجارت اور کاروبار بھی نہیں تھا, لیکن فرمایا علی وہ ہے کہ اللہ کے فرشتے بھی سلامی دینے آتے ہیں. فرمایا دین کا پکا ہے تو حبیب نے. اور دوسری, ادھر آؤ میری ملت کے غریبوں, ادھر آؤ میری ملت کے غریب نوجوانوں, اب یہ چھوڑ دو کہ ہم امیر کی طرف توجہ کریں گے اور وہ ہم اس کے نوکر بنیں گے, اس کی چاکری کریں گے, تو پھر ہم آگے کی طرف بڑھیں گے. تھوڑی روٹی میں گزارا کرنا سیکھ جاؤ, وقار خودداری عزت نفس اس کی طرف توجہ کرو. اور دیکھو میرے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حکیم بن حزام اور حضرت سلمان فارسی کو حکم دیا تھا, فرمایا زندگی بھر تم نے سوال نہیں کرنا, تم نے زندگی بھر کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلانے. حضرت ابو بکر سن رہے تھے, حضرت صدیق اکبر گھوڑے پہ تھے, ان کا کوڑا زمین پہ گر گیا, قریب غلام کھڑے تھے, ان سے کہا, ان سے نہیں فرمایا کہ میرا درہ اٹھاؤ, خود نیچے اترے, خود درہ اٹھایا, دوبارہ چڑھنے لگے تو بوڑھے آدمی تے تکلیف ہوئی. غلام کہنے لگے ہمیں کہہ دیا ہوتا. فرمانے لگے میں کسی سے سوال نہیں کرتا اس لیے کہ سوال کرنے سے میرے مصطفیٰ نے منع فرما دیا ہے. تھوڑی روزی پہ گزارا کر, عزت کے ساتھ رہ, خودداری کی زندگی جی. میری ملت کا جوان بھی آج سوچنے لگا ہے کہ دھوکے سے صحیح, فراڈ سے صحیح, کسی امیر سے نکاح کر کے صحیح, کسی بڑے کی غلامی کر کے صحیح, مجھے کسی بھی طریقے سے دولت مند بننا ہے, نہ بھکاری بن, نہ اپنے آپ کو رسوا کر, تھوڑے پہ گزارا کر. میرے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے. حضور نے فرمایا جو بغیر ضرورت کے سوال کرے گا قیامت کے دن جب آئے گا تو اس کے چہرے پر گوشت نہیں ہوگا, صرف ہڈیاں ہوں گی. ارے ہر اشارے پر گاڑی رکتی ہے تو بھیک منگوں کا زور لگ جاتا ہے, مسجدوں میں بھی ہم غیروں سے مانگتے ہیں, درباروں میں بھی ہم دنیا داروں سے مانگتے ہیں, ہم چوک اور چوراہوں میں بھی دنیا داری سے مانگتے ہیں. یہ رسول اللہ کی امت ہے, اس محبوب کی امت جس نے چار چار دن فاقے کیے ہیں پر کسی کے آگے دست سوال دراز کرنا پسند نہیں کیا. اور یاد رکھو ہم نے بھی لوگوں کو مدد دے کے بھکاری تو بنایا ہے لیکن کبھی انہیں اپنے ساتھ بٹھا کے عزت عطا نہیں فرمائی. اب بھکاری بنانا ہمیں چھوڑ دینا چاہیے. اور ملت کے جوان سن, تو کہتا ہے 10 لاکھ ہوگا, 50 لاکھ ہوگا تو بزنس شروع کروں گا. آ میں تجھے در رسول پہ لے جاؤں اور اصلاح معاشرہ کا دوسرا پیغام عرض کروں. ایک صحابی آئے, آ کے سوال کیا, عرض کی حضور فقیر ہوں, بھوکا ہوں, غریب ہوں. اور اسے بھی سوچنا چاہیے جس کے دروازے پہ سوال ہو رہا ہے کہ تو خوش نصیب ہے تیرے دروازے پہ کوئی لینے آیا ہے. حضور میں بھکاری ہوں. میرے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہ محبوب
کہ جن کے دروازے سے کبھی کوئی خالی گیا ہی نہیں، وہ محبوب جن کے در ایسا کوئی محبوب کہیں ہوگا نہ کہیں ہے، بیٹھا ہے چٹائی پہ مگر عرش نشی ہے، ملتا نہیں کونین کو کیا کیا تیرے در سے، ایک لفظ نہیں ہے جو تیرے لب پہ نہیں ہے، اور اعلی حضرت فرماتے کون دیتا ہے، دینے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے سچا، دینے والا ہے سچا، یا خدا سے مانگا کرو یا محمد مصطفیٰ سے مانگا کرو۔ آئے میرے حبیب کے پاس یا بھی، حضور بھکاری ہوں، حضور کچھ لینے آیا ہوں، در رسول کا بھکاری ہوں۔ فرمایا یہ تو تیری بات بڑی خوب ہے، لیکن میں چاہتا ہوں تو یہاں سے مانگے، اس کے بعد کہیں اور سے نہ مانگے۔ حضور کیا حکم ہے؟ فرمایا کچھ بھی نہیں تیرے پاس، کچھ نہیں۔ عرض کی حضور ایک پیالہ ہے، ایک کمبل ہے، آدھا اوڑھ لیتا ہوں آدھا بچھا لیتا ہوں، پیالے سے پانی پی لیتا ہوں۔ فرمایا لے آ، راس دیکھنا، راس انویسٹمنٹ دیکھنا، کاروبار کی کتنی ہے۔ لائے، حضور نے صحابہ کے سامنے کھڑا کر کے فرمایا کون خریدے گا بھائی؟ اللہ کرے، اللہ کرے آج ساری توجہ آپ کی میری بات پہ ہو، چونکہ لفظ میرے ہیں، بات تو میں رسول اللہ کی بیان کر رہا ہوں۔ کیا انداز اختیار فرمایا، فرمایا کون خریدے گا؟ ایک صحابی کہنے لگا حضور ایک دینار میں خریدتا ہوں۔ فرمایا نہیں، بولی بڑھاؤ۔ صحابی کہنے لگا حضور دو دینار دیتا ہوں۔ میرے حبیب نے کیا فرمایا؟ میرے حبیب نے فرمایا لو میں تمہیں دیتا ہوں، دو دینار کی چیزیں بیچی۔ حضور نے فرمایا ادھر آ، دو دینار پکڑ، جا کلاڑا لے کے آ، جا رسی لے کے آ۔ وہ لائے، اس میں پھل، کلاڑے میں پھل، نصیب دیکھو صحابی کے، دستہ اور پھل نبی پاک نے اپنے ہاتھوں سے لگایا۔ فرمایا چل پکڑ، جا جنگل میں جا کے لکڑیاں کاٹ، اپنے کندھے پر لکڑیاں رکھ اور جا بیچ۔ ایک پیشہ برا ہے دنیا میں، وہ مانگنا ہے، گردن کو جھکا دیتا ہے خیرات کا پتھر، جہاں میں مانگنے والوں کے سر کبھی اونچے نہیں ہوتے۔ اور یہ التجاء کرم اور میں آپ سے کروں، یہ بھیک اس کو دیجئے جس کا خدا نہ ہو۔ اقبال کہتے ہیں غیرت ہے بڑی چیز، جہانِ تگ و دو میں پہناتی ہے یہ فقر کو تاج سردارا، جو قومیں مانگ کے کھاتی ہیں وہ سر جھکا کے جیتی ہیں، اور جو دونوں ہاتھوں سے کما کے کھاتی ہیں وہ سر اٹھا کے جیتی ہیں۔ میرے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جا لکڑیاں کاٹ اور بیچ۔ صحابی کہتے ہیں ایک مہینے کے بعد وہ آیا، مہینے کے بعد حضور نے فرمایا تیرا حال کیا ہے؟ عرض کی حضور سارے گھر والوں کے بستر بن گئے، حضور سب کے کپڑے آ گئے، یا رسول اللہ سارا کچھ ہو گیا ہے۔ اور واہ اس کے نصیب میں، جیب میں ہاتھ ڈال کے کہنے لگا حضور یہ دس نذرانہ، یہ دس دینار میں نذرانہ دینے کے لیے لایا ہوں، میں صفہ کے طالب علموں کے لیے لایا ہوں، میں دین کے مجاہدوں کے لیے لایا۔ اٹھ، باندھ کمر، کیوں ڈرتا ہے؟ پھر دیکھ خدا کیا کرتا ہے، باہر جاؤں گا تو کچھ کروں گا۔ اپنی مٹی پہ چلنے کا سلیقہ سیکھو، کسی کے سنگ مرمر پہ چلو گے تو پھسل جاؤ گے، دیس اپنے دیا ولہ نہ لو۔ او پائیا تم بے لالا کھائیے، ایمی غیر ملک دے باغا اندر میوے کھان نہ جائیے، آ اس مٹی کو سونا بنا، آ جا چھوڑ دنیا داروں کے پیچھے بھاگنا، چھوڑ فراڈ کے پیچھے بھاگنا، چھوڑ دھوکے کے پیچھے بھاگنا، آ جا۔ ویرزقہ من حیث لا یحتسب، اللہ فرماتا ہے دنیا دار تجھے سوچ سمجھ کے دیں گے، میرے محبوب کے در کا گدا بن کے آ، میں تجھے بغیر حساب کتاب ہی عطا فرما دوں گا، میں تجھے بغیر حساب کتاب عطا فرماؤں گا۔ سب سے پہلا پیغام جوان یاد رکھے، حج کے بعد اصلاح معاشرہ کانفرنس سے اٹھنا تو سوچنا میں دھوکے والی روزی نہیں کھاؤں گا، میں جھوٹ والی روزی نہیں کھاؤں گا۔ میں اپنے دوستوں سے کہتا ہوں سچ بولا کرو، ارے میں نے تو سنا ہے دکان پہ مال اچھا ہو، بولنے والا سچا ہو تو لوگ کہتے ہیں 10 روپے زیادہ دینا بھی ہمارے لیے بہتر ہے، وہاں جا کے سودا لینا ہے۔ تو سچائی کی بولی بول، تو سچی بات کر۔ پوری دنیا کا کافر کہتا ہے مسلمان جھوٹ بولتا ہے، دھوکا دیتا ہے، چھوڑ، آ جا سچ بولنا شروع کر دے، در رسول پہ جھکنا شروع کر دے، اللہ تجھے بے حساب ہی عطا فرما دے گا۔ ایک تو سب سے پہلی بات، امیر لوگ غریبوں کی تحقیق کرنا چھوڑ دیں، اور دوسرا غریب میرے دوست، یہ حدیث میں درجنوں بار سناتا ہوں، پھر سن لو اور باندھ لو۔ ایک ہے اللہ والوں سے بات کرنا، وہ اور ہے، ایک ہے دنیا داروں سے بات کرنا، وہ اور ہے۔ سن میرے حبیب نے کیا فرمایا، فرمایا دنیا داروں سے اپنے دکھ نہ شیئر کرنا،
امیروں کے سامنے دکھ نہ بھولنا. میرے حبیب نے فرمایا تو دنیا داروں کے سامنے مانگے گا تو اللہ تجھے کبھی غنی نہیں کرے گا. فرمایا رات کی تنہائی میں دو نفل پڑھ کے رو کے اپنے رب رسول کو دکھڑے سنانا, فرمایا اللہ تجھے بڑی جلدی ہر چیز عطا فرما دے گا. آ جا اب اللہ رسول سے بات کریں گے, اب اللہ والوں سے بات کریں گے, چھوڑ دے دنیا داروں کے پیچھے بھاگنا, آ یعنی تیرے مسئلے حل کریں گے. تیرے مسئلے جب بھی حل ہوں گے گنبد خضرا والے نبی کی برکت سے حل ہوں گے. مرنے کی طرف دیکھ اور نہ جینے کی طرف دیکھ, جب بھی چوٹ لگے دل پر تو مدینے کی طرف دیکھ. آ جا اب حضور والا ہو جا, اب محبوب والا ہو جا, اب حضور نبی رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی طرف توجہ کر. باتیں مختصر کر کے عرض کرتا ہوں, آگے بڑھتا ہوں. رزق کبھی بھی حرام نہیں کھانا, توجہ ہے آپ حضرات کی, بڑی ضروری بات. رزق حلال, رزق میں وہ بات میں نے کہا کہ بات نہیں کوئی نہیں, بس مشن کو منظم کرنا ہے. اب ہم نے نا ان چیزوں کو منظم کرنا ہے. صدر جانسن ہے, ایک امریکہ کا صدر گزرا ہے, وہ پاکستان بننے سے پہلے آیا یہاں ہندوستان, تو اس نے نا کراچی کے کلفٹن پر ایک مزدور کو مچھلیاں پکڑتے دیکھا رات کے وقت. محمد بشیر ساربان نام تھا, بلا کے کہنے لگا بھائی تو رات کو مچھلیاں, ترجمان کے ذریعے بات ہو, رات کو مچھلیاں پکڑ رہا ہے. کہنے لگا بچے زیادہ ہیں, دن کی کمائی سے گزارا نہیں ہوتا. تو صدر صاحب کہتے ہیں میں نے کہہ دیا چوری کر لیا کر رات کو. کہنے لگا چوری نہیں کر سکتا, چوری کرنے سے میرے نبی نے منع فرمایا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. کہتے ہیں اس کو اٹھاؤ بھائی, یہ تو بڑا قیمتی آدمی ہے, چلو امریکہ لے چلے. صدر کہتا ہے امریکہ لے گیا, مہینہ میں نے رکھا, بڑی خدمت کی, وہ مطالبہ ہی کوئی نہیں کرتا, سادہ آدمی. میں کہتا صوفے پہ بیٹھ جا تو جوتوں سمیت ہی چڑھ جاتا, روٹی دیتا تو کپڑے سارے بھر لیتا. مہینے کے بعد میں نے پوچھا, میں نے کہا یار بشیر کوئی بات کر, کوئی بات تو کر میرے ساتھ, کچھ کہہ تو صحیح. کہنے لگا کچھ بھی نہیں جناب میں نے کہا. کہنے لگے تو جتنے پیسے کہتا ہے تیرے بینک میں ٹرانسفر کر, نوکری تو کہتا ہے میں انڈیا گورنمنٹ سے کہہ کے آلہ دلا دیتا ہوں, کچھ کہہ تو صحیح. کہتے ہیں تامت سمیٹ کے بیٹھ گیا, آنکھوں میں آنسو آ گئے. کہنے لگے سارا کچھ کر سکتے ہو؟ میں نے کہا ہاں. کہنے لگا مدینے کا پھیرا لگ سکتا ہے؟ اور میرا کوئی مدینے کا پھیرا لگ سکتا ہے؟ مرنے کی طرف دیکھ اور نہ جینے کی طرف دیکھ, جب چوٹ لگے دل پر تو مدینے کی طرف دیکھ. صدر جانسن کہنے لگا سعودی گورنمنٹ سے مجھے دکھاؤ تو صحیح مصطفیٰ کے مدینے میں ہے کیا, جنوں ویکھ کے ڈر دی آنکھیاں نے, جنوں ویکھ کے ٹھردا سینہ ہے, اور ربا تیری ساری خدائی چیک کی تے شہر مدینہ ہے کیا؟ سعودی گورنمنٹ کہنے لگی غیر مسلم نہیں آ سکتا, ساری زندگی اس نے تصویریں مدینے کی لگائے رکھی. وقار سے جینا سیکھ, وقار سے جینا سیکھ, چھوڑ غیروں کی طرف دیکھنا میرے دوست. اور تو رزق حرام کی طرف کبھی توجہ نہ کر. میرے نبی پاک نے فرمایا ہے, حضور فرماتے ہیں ایک آدمی دعا مانگتا ہے رو رو کے پر اللہ قبول نہیں کرتا. حضور کیوں؟ فرمایا حرام پیتا ہے, حرام کھاتا ہے, حرام کے کپڑے پہنتا ہے, اتنا مرضی روئے اللہ قبول نہیں کرے گا. سود چاٹ گیا ہے ملت کو, چاٹ گیا. چھوڑ, میرے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 30 بار ماں سے زنا کرنے سے زیادہ برا ہے سود کا ایک پیسہ لینا دینا, اتنا بڑا جرم. اور قرآن کہتا ہے اگر سود نہیں چھوڑنا تو فرزنوں بحرب من اللہ و رسول, پھر رب رسول سے جنگ کرنے کو تیار ہو جاؤ. ہے طاقت اللہ رسول سے لڑنے کی؟ ہے قوت اللہ رسول سے لڑنے کی؟ جب کروڑوں روپیہ ہمارے پاس ہے تو کیوں ہم بینک کی طرف توجہ کرتے؟ کیوں نہیں ڈرتے رب کریم سے؟ اتنی ملنے کہاں لے کر کے جائیں؟ جنہ لی تو پاپ کمائے کتنے نہیں ہو تیرے کر دے. رزق حرام کیوں مسلمان کے منہ کو لگ گیا ہے؟ بینکوں میں تماشا بن گیا ہے, ہر طرف حرام کا بول بالا ہے. ایک جگہ مجھے جانا تھا تو فیکٹری کے مالک صاحب مجھے کہنے لگے مولانا میں نے سنا ہے آپ ہر بات ہی کہہ دیتے ہیں, یہاں سود کے بارے میں بات نہ کرنا, ہمارے سب لوگوں کا کام چلتا ہے, مجبوریاں ہیں. میں نے کہا اگر سود لینا تیری مجبوری ہے تو سود کے خلاف بات کرنا میری مجبوری ہے. سود کے خلاف نے بھی خفا مجھ سے ہیں, بیگانے بھی ناخوش. میں زہر حلال کو کبھی کہہ نہ سکا کند, کہتا ہوں وہی بات سمجھتا ہوں جسے حق. میں نے کہا کیسے چھوڑ دوں؟ میرے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو کہے میری جنگ ہے اس سے جو سود لیتا دیتا ہے, قرآن کہے اللہ رسول کی جنگ ہے, اور ہم دھندا کرتے پھرے چون بگوئم با مسلمانم بلرزم. تو بتا پھر تو کس کا کلمہ پڑھتا ہے؟ بتا پھر کس رب کے سامنے جھکتا ہے؟ ڈھونگ ہے یہ نماز ہے؟ یہ کیا ہم نے بنا لکھا رکھا ہے؟ آج بھی کیتی جان دے ہو, نال لو بھی پیتی جان دے ہو,
ਖੋ ਕੇ ਮਾਲ ਯਤੀਮਾਂ ਦਾ ਤੇ ਭੇਜ ਮਸੀਤੀ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਫੱਟ ਦਿਲਾਂ ਦੇ ਸੀਂਦੇ ਨਹੀਂ, ਐਵੇਂ ਟੋਪੀਆਂ ਸੀਤੀ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਨਫਸ ਤੇ ਛੁਰੀ ਫੇਰਦੇ ਨਹੀਂ, ਦੁੰਬੇ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਫਰਜ਼ ਭੁਲਾਈ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਨਫਲਾਂ ਨੀਤੀ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਦੱਸੋ ਤੇ ਸਹੀ ਬੁੱਲੇ ਨੂੰ ਇਹ ਕੀ ਕੁਝ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੇ ਹੋ। ਇੱਕ ਤਰਫਾ ਇੱਕ ਤਰਫਾ, ਆਧਾ ਤੀਤਰ ਆਧਾ ਬਟੇਰ ਨਾ ਬਣ। ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਫਰਮਾਤੇ ਇਹਨੇ ਜਾਣਾ ਤੋ ਫਿਰ ਨਹੀਂ ਮਾਨਾ, ਨਾ ਰੱਖਾ ਗੈਰ ਸੇ ਕਾਮ, ਲਿਲਾਹ ਇਲਹਮਦ ਮੈਂ ਦੁਨੀਆ ਸੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਗਿਆ, ਲਿਲਾਹ ਇਲਹਮਦ ਮੈਂ ਦੁਨੀਆ ਸੇ। ਇਹ ਜੰਗ ਹੈ ਇਸਲਾਹ ਮੁਆਸ਼ਰਾ ਮੇ, ਇਹ ਹਮਾਰਾ ਤੀਸਰਾ ਨੁਕਤਾ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਹਮ ਇਸ ਸੂਦੀ ਮੁਆਸ਼ਰੇ ਕੇ ਖਿਲਾਫ। ਅਬ ਤੋ ਸਦਰ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਕਹਤੇ ਮੌਲਵੀ ਗੁੰਜਾਇਸ਼ ਨਿਕਾਲੇ, ਉਹ ਖੁਦਾ ਕੇ ਬੰਦੇ ਹੋ ਸਕਤਾ ਹੈ ਮੇਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਾ ਕੋਈ ਮੌਲਵੀ ਪੈਸੇ ਲੈ ਕੇ ਫਤਵਾ ਦੇ ਹੀ ਦੇ, ਲੇਕਿਨ ਮੇਰੇ ਕਹਿਣੇ ਸੇ ਮੇਰੇ ਗਲਤ ਬਾਤ ਕਰਨੇ ਸੇ ਉਹ ਬਾਤ ਜਾਇਜ਼ ਥੋੜੀ ਹੋ ਜਾਏਗੀ। ਮਰਨਾ ਹੈ, ਕਬਰ ਮੇ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਬੜੀ ਜਲਦੀ ਵਕਤ ਆਨੇ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਬਚੋ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਸੇ ਜਿਸ ਅੱਲਾ ਰਸੂਲ ਨੇ ਮਨਾ ਫਰਮਾਇਆ ਹੈ। ਫਿਰ ਮੈਂ ਬੜੀ ਬੜੀ ਦਰਦ ਕੇ ਸਾਥ ਚੌਥੀ ਬਾਤ ਛੇੜਨੇ ਜਾ ਰਹਾ ਹੂੰ, ਬੜੇ ਦਰਦ ਕੇ ਸਾਥ। ਖੂਬਸੂਰਤ ਜਵਾਨ, ਪੜ੍ਹਾ ਲਿਖਾ ਜਵਾਨ, ਚਾਰ ਬੱਚੋਂ ਕਾ ਬਾਪ, ਤੀਨ ਬੇਟੀਓਂ ਕਾ ਬਾਪ, ਮਾਂ ਕੀ ਆਰਜ਼ੂਓਂ ਕਾ ਮਸਕਨ, ਬਾਪ ਕੀ ਆਂਖੋਂ ਕਾ ਤਾਰਾ, ਥੋੜ੍ਹੇ ਸੇ ਪੈਸੋਂ ਕੇ ਲੀਏ ਕਿਸੀ ਨੇ ਨਸ਼ੇ ਪੇ ਲਗਾ ਦੀਆ, ਚਾਟ ਗਿਆ ਮੇਰੀ ਮਿਲਤ ਕੋ ਨਸ਼ਾ, ਚਾਟ ਗਿਆ। ਮੈਂ ਆ ਰਹਾ ਥਾ ਇੱਕ ਦਫਾ ਲਾਹੌਰ ਸੇ ਗੁਜਰਨ ਵਾਲਾ, ਤੋ ਮੇਰੇ ਸਾਥ ਬੱਚਾ ਮੁਹੱਬਤ ਕੇ ਸਾਥ, ਇੱਕ ਨਸ਼ਈ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਉਸਨੇ ਜ਼ੋਰ ਸੇ ਬ੍ਰੇਕ ਲਗਾਈ, ਹਾਰਨ ਦੀਆ, ਮੁੰਜੇ ਕਹਿਣੇ ਲਗਾ ਹਜ਼ਰਤ ਜੀ ਦੇਖਣਾ ਯੇ ਗਿਰ ਜਾਏਗਾ। ਮੈਨੇ ਕਹਾ ਨਾ ਯਾਰ, ਤੂੰ ਕਭੀ ਉਸ ਬਾਪ ਸੇ ਜਾ ਕੇ ਪੂਛ ਜਿਸ ਕਾ ਬੇਟਾ ਨਸ਼ਾ ਕਰਤਾ ਹੈ, ਔਰ ਕਭੀ ਉਸ ਮਾਂ ਸੇ ਜਾ ਕੇ ਪੂਛ, ਉਸ ਮਾਂ ਸੇ ਕਭੀ ਪੂਛ ਜਿਸ ਕਾ ਬੇਟਾ ਨਸ਼ਈ ਹੈ, ਔਰ ਕਭੀ ਕੜਾ ਕਰਕੇ ਪੂਛਣਾ ਉਸ ਬੇਟੇ ਸੇ ਜਿਸ ਕਾ ਬਾਪ ਨਸ਼ਾ ਕਰਤਾ ਹੈ। ਵੋ ਬੱਚੇ ਔਰ ਵੋ ਬੱਚੀਆਂ ਜਿਨਕੇ ਬਾਪ ਨਸ਼ੇ ਮੇ ਲੱਗ ਗਏ, ਵੋ ਯਤੀਮੋ ਜੈਸੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਗੁਜ਼ਾਰਤੇ, ਵੋ ਦੂਸਰੋ ਕੇ ਉਤਰੇ ਹੋਏ ਕੱਪੜੇ ਪਹਿਨਤੇ, ਉਹ ਬੇਟੀ ਉਸਕੀ ਕਿਆ ਗਲਤੀ ਥੀ, ਜ਼ਾਲਿਮੋ ਨੇ ਨਸ਼ਾ ਵੇਚਣੇ ਵਾਲੋ ਨੇ ਚੰਦ ਪੈਸੋਂ ਕੇ ਲੀਏ ਬਾਪ ਨਸ਼ਾ ਹੀ ਕਰ ਦੀਆ, ਕਹਤੇ ਇਸ ਬੱਚੀ ਕਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਨਹੀਂ ਲੇਂਗੇ, ਇਸ ਕਾ ਬਾਪ ਨਸ਼ਾ ਕਰਤਾ ਹੈ। ਮੁਝੇ ਬਤਾਏ ਮਿਲਤ ਕਾ ਸਰਬਰਾਹ, ਔਰ ਮੁਝੇ ਬਤਾਏ ਯੇ ਮੁਆਸ਼ਰਾ, ਕਿ ਵੋ ਜੋ ਨਸ਼ੇ ਪੇ ਲਗਾ ਹੁਆ ਬਾਪ ਹੈ, ਜਿਸਕੀ ਬੀਵੀ ਖਾਮੰਦ ਕੇ ਹੋਤੇ ਹੋਏ ਵੀ ਬੇਵਾ ਕੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਗੁਜ਼ਾਰ ਰਹੀ ਹੈ, ਉਹ ਪੁੱਛੇ ਬਤਾਇਆ ਜਾਏ ਹਮੇ ਕਿ ਇਹ ਨਸ਼ਾ ਕਿੱਧਰ ਸੇ ਆਇਆ, ਇਨ ਨੌਜਵਾਨੋਂ ਕੇ ਗਲੇ ਤੱਕ ਇਹ ਨਸ਼ਾ ਕਿਸਨੇ ਪਹੁੰਚਾਇਆ। ਮੇਰੇ ਅਜ਼ੀਜ਼ੋ, ਕਿਆ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕਰੂੰ, ਇਤਨੇ ਖੂਬਸੂਰਤ ਜਵਾਨ, ਕਿਤਨੇ ਘਰ ਉਜੜੇ, ਕਿਤਨੀ ਕਿਤਨੀ ਮਾਂ ਰੋਜ਼ ਰੋਤੀ ਹੈ, ਕੋਈ ਪੀਰ ਸਾਹਿਬ ਕੋਈ ਐਸਾ ਤਾਵੀਜ਼ ਮਿਲੇ ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ ਨਸ਼ਾ ਛੋੜ ਜਾਏ, ਉਹ ਬੀਬੀ ਉਹ ਵਿਚਾਰੀ ਮੰਗ ਕੇ ਖਾਤੀ ਹੈ, ਇਸਕਾ ਖਾਮਨ ਨਸ਼ਾ ਕਰਤਾ ਹੈ। ਨਸ਼ੇ ਕੇ ਖਿਲਾਫ ਜਿਹਾਦ ਕੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ, ਹਮੇ ਉੱਠਣਾ ਹੈ, ਹਮੇ ਮੈਦਾਨ ਮੇ ਨਿਕਲਣਾ ਹੈ। ਇਹ ਦੇਖੋ, ਮੈਂ ਹੱਥ ਬੰਨ੍ਹ ਕੇ ਬਜ਼ੁਰਗੋਂ ਸੇ ਕਹਿਤਾ ਹੂੰ, ਖੁਦਾ ਰਾ ਸਿਗਰਟ ਵੀ ਛੋੜ ਦੋ ਯਾਰ, ਸਿਗਰਟ ਵੀ ਛੋੜ ਦੋ, ਅਗਰਚੇ ਇਸਕਾ ਹਰਾਮ ਕਾ ਹੁਕਮ ਨਹੀਂ ਪਰ ਇਸੇ ਵੀ ਛੋੜ ਦੋ, ਅਬ ਹਮਨੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚੋਂ ਕੋ ਇਸ ਜ਼ੁਲਮ ਸੇ ਬਾਹਰ ਨਿਕਾਲਨਾ ਹੈ। ਨਸ਼ਾ ਕਰਨਾ, ਸ਼ਰਾਬ ਪੀਣਾ, ਹਮ ਸ਼ਰਾਬ, ਔਰ ਮੇਰੇ ਰਸੂਲ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਸੱਲਮ ਨੇ ਕਿਆ ਫਰਮਾਇਆ, ਸ਼ਰਾਬੀ ਮਰ ਗਿਆ ਸ਼ਰਾਬ ਕੇ ਨਸ਼ੇ ਮੇ। ਮੇਰੇ ਮਹਬੂਬ ਕਰੀਮ ਅਲੈਹ ਸਲਾਤੁ ਸਲਾਮ ਨੇ ਜਨਾਜ਼ਾ ਪੜ੍ਹਨੇ ਸੇ, ਮੇਰੇ ਮਹਬੂਬ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਨੇ ਇਰਾਜ਼ ਫਰਮਾਇਆ, ਔਰ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿਆਮਤ ਮੇ ਜਬ ਯੇ ਉੱਠੇਗਾ ਤੋ ਇਸਕੇ ਮੂੰਹ ਸੇ ਸ਼ਰਾਬ ਕੀ ਬਦਬੂ ਆਏਗੀ। ਹਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਤੇ ਸ਼ਰਾਬ ਲਾਣੇ ਵਾਲਾ, ਦੇਣੇ ਵਾਲਾ, ਵੇਚਣੇ ਵਾਲਾ, ਖਰੀਦਣੇ ਵਾਲਾ, ਸੌਦਾ ਕਰਾਣੇ ਵਾਲਾ, ਬਰਤਨ ਮੁਹੱਈਆ ਕਰਨੇ ਵਾਲਾ, ਸ਼ਰਾਬ ਕੇ ਲੀਏ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇਣੇ ਵਾਲਾ, ਸ਼ਰਾਬ ਕੇ ਵਾਲੇ ਸੇ ਕੋਈ ਵੀ ਕਿਰਦਾਰ ਕਰਨੇ ਵਾਲਾ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਫਰਮਾਤੇ ਯੇ ਲਾਨਤੀ ਹੈ ਸਾਰੇ, ਇਨ ਪਰ ਖੁਦਾ ਕੀ ਲਾਨਤ, ਫਰਿਸ਼ਤੋਂ ਕੀ ਲਾਨਤ, ਹਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਤੇ ਮੇਰੀ ਵੀ ਲਾਨਤ, ਕਿਤਨਾ ਨਸ਼ਾ। ਔਰ ਹਾਜੀ ਸਾਹਿਬ ਯਾਦ ਰੱਖ, ਅਗਰ ਮਹਿੰਦੀ ਕੀ ਫੰਕਸ਼ਨ ਪਰ ਤੇਰੀ ਮਜਲਸ ਤੇਰੀ ਹਵੇਲੀ ਕੇ ਅੰਦਰ ਨਸ਼ਾ ਚਲਤਾ ਹੈ, ਸ਼ਰਾਬ ਕੀ ਬੋਤਲੇ ਖਟਕਤੀ ਹੈ, ਤੋ ਜਿਤਨੇ ਮੁਜਰਮ ਪੀਣੇ ਵਾਲੇ ਹੈ ਉਤਨਾ ਹੀ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇਣੇ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਜਿਤਨੇ ਜ਼ਾਲਿਮ ਯਾ ਧੰਦਾ ਕਰਨੇ ਵਾਲੇ ਹੈ ਉਤਨਾ ਹੀ ਪਤਾ ਹੋਣੇ ਕੇ ਬਾਵਜੂਦ ਨਾ ਰੋਕਣੇ ਵਾਲਾ। ਮੇਰੇ ਰਸੂਲ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਸ਼ਰਾਬ ਹਰ ਨਸ਼ਾ ਲਾਣੇ ਵਾਲੀ ਚੀਜ਼ ਸ਼ਰਾਬ ਹੈ, ਔਰ ਫਰਮਾਇਆ ਹਰ ਸ਼ਰਾਬ ਹਰਾਮ ਹੈ, ਹਰ ਸ਼ਰਾਬ ਹਰਾਮ ਹੈ, ਹਰ ਨਸ਼ੇ ਵਾਲੀ ਚੀਜ਼ ਹਰਾਮ, ਹਰ ਸ਼ਰਾਬ ਹਰਾਮ। ਫਰਮਾਇਆ ਸ਼ਰਾਬ ਤੋਂ ਬੁਰਾਈਓ ਕੀ ਜੜ ਹੈ, ਨਸ਼ਾ ਬੁਰਾਈਓ ਕਾ ਇਮਾਮ ਹੈ, ਜਬ ਨਸ਼ਾ ਕਰਤਾ ਤੋ ਸਾਰੇ ਜੁਰਮ ਕਰਤਾ। ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਨੇ ਮਿਸਾਲ ਬਿਆਨ ਫਰਮਾਈ, ਰਸੂਲ ਪਾਕ ਸੱਲ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਬਨੀ ਇਸਰਾਇਲ ਕਾ ਇੱਕ ਸ਼ਖਸ ਥਾ, ਜਾਗ ਰਹੇ ਆਪ ਹਜ਼ਰਾਤ, ਖਾਸ ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾਈ, ਫਰਮਾਇਆ ਬਨੀ ਇਸਰਾਇਲ ਕਾ ਇੱਕ ਸ਼ਖਸ ਥਾ,
اس کو ایک عورت کہنے لگی میرے ساتھ منہ کالا کر. اس نے کہا میں پاک صاف ہوں, میں یہ گندا فعل نہیں کرتا. کہا میرے ساتھ منہ کالا کر, میں نہیں کرتا. اس نے کہا اچھا یہ خنزیر ہے اس کا گوشت کھا. اس نے کہا میں یہ ظلم نہیں کرتا. اس نے کہا یہ بچہ اس کو قتل کر دے. کہا یہ بچہ اس کو قتل کر دے. کہا میں یہ گوشت نہیں, یہ حرام فعل نہیں کرتا قتل کرنے والا. اس نے کہا شراب پی لے. کہنے لگا میں یہ بھی نہیں کرتا. تلوار اٹھا لی. کہنے لگی ایک گناہ تو تجھے کرنا پڑے گا, یا تو زنا کرے گا, یا تو قتل کرے گا, یا خنزیر کا گوشت کھائے گا, یا تو شراب پیے گا. ایک کام تو کرنا پڑے گا. میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس نے شراب پی لی. فرمایا جب شراب پی لی تو پھر اس نے خنزیر کا گوشت بھی کھایا, جب شراب پی لی تو پھر اس نے بچے کو قتل بھی کیا, جب شراب پی لیا تو اس عورت سے منہ بھی کالا کیا. فرمایا میرے محبوب نے میرے غلاموں نشے سے بچ جاؤ, شراب سے بچ جاؤ. فرمایا جب یہ آتی ہے تو باقی کے گناہ ساتھ لاتی ہے, جب یہ آتی ہے تو باقی کے جرم ساتھ لاتی ہے. خدا را خدا را ڈیرے والو, حویلی والو, علاقے والو, قبیلے والو, اس جرم سے بچ جانا, اس زیادتی سے بچ جانا. نشہ 44% نوجوان, 44% میری ملت کا جوان اس نشے کا عادی ہے. کون لے گیا ہے اس کو اس دروازے تک؟ کون لے گیا ہے؟ حکومت توجہ نہیں کرتی تو کیا ہم لوگ بھی ہاتھ پہ ہاتھ دھرے بیٹھے رہیں گے؟ ہمیں چھیننا ہے اپنے جوانوں سے یہ ظلم, ہمیں بچیوں کو یتیم ہونے سے بچانا ہے, ہمیں بیٹیوں کو بیوہ ہونے سے بچانا ہے, ہمیں ماؤں کو لوارث ہونے سے بچانا ہے, اس نشے کی لعنت سے بچانا ہے. اور ہم لوگوں نے ان لوگوں کو معاشرے سے کاٹ دیا ہے, نشئی کو معاشرے سے کاٹ دیا ہے, اسے کاٹو نہ. حضرت نعیمان بن عبداللہ بڑے پیارے صحابی تھے, ایک دن غلطی سے شراب پی بیٹھے, در رسول پہ آئے اور کوئی پکڑ کے نہیں لایا, خود آئے. میرے نبی پاک نے ضمیر بیدار کر دیے تھے, ان کو درے مار کے غلطی نہیں منوانا پڑتی تھی, وہ مان جاتے تھے, انہیں رات نیند نہیں آتی تھی گناہ کر کے. خود حاضر ہوئے, یا رسول اللہ غلطی ہو گئی. فرمایا سونگو اس کے منہ کو. جب منہ کو سونگا تو بدبو آ رہی تھی. فرمایا باہر لے جاؤ اس کو, کوڑے مارو. صحابہ کہتے ہیں انہیں کوڑے مارے جا رہے تھے اور نبی پاک اندر بے چینی سے ٹہل رہے تھے, بے چینی سے ٹہل رہے تھے. حضرت انس بن مالک کہتے ہیں ایک شخص نے کہا حضور آپ اس لانتی کے لیے بے چین ہیں جس نے شراب پی لی؟ ہم تو کہتے ہیں نا نشئی میرا لگتا ہی کچھ نہیں, اس لیے معاشرے سے کاٹ ڈالتے. کاٹا نہیں میرا نبی پاک نے, حضور نے نشہ چھڑایا ہے. میرے حبیب نے کیا فرمایا؟ فرمایا چپ کر, اسے لانتی نہ کہنا. غلطی ہو گئی تو کیا ہوا, بھول گیا تو کیا ہوا, جرم ہو گیا تو کیا ہوا؟ فرمایا اس سے غلطی ہو گئی ہے, ورنہ وہ خدا سے بھی پیار کرتا ہے, محمد مصطفیٰ سے بھی پیار کرتا ہے. فرمایا ہم اس کو حضور کے ساتھ بیٹھا ہوا, ان کو معاشرے سے کاٹو نا, ان کو کاٹ کر کے پھینکو نا, انہیں جہاز کہہ کے دھتکارو نا. یہ کسی باپ کی آنکھوں کے تارے ہیں, یہ کسی ماں کے راج دلارے ہیں, یہ کسی ایک شخص کا نشئی بیٹا انتقال کر گیا, میں تعزیت کرنے گیا تو میں نے جا کے فاتحہ پڑھی تو مجھے والد رونے لگے میرے گلے سے لگ کے اور مجھے کہنے لگے حضرت صاحب لوگ تو میرے بیٹے کی تعزیت نہیں کرتے, مجھ سے افسوس نہیں کرتے, کہتے ہیں وہ کچھ نہیں کرتا تھا, اس کی شکایتیں اور علماء میں ہی آتی تھیں, پر میرا بیٹا تو تھا نا, میرے جگر کا تو ٹکڑا تھا نا, آتا جاتا مجھے نظر تو آتا تھا نا, میری پوتیاں پہلے اتنا نہیں روتی تھی جتنا اب تڑپتی ہیں, میری بہو بیوہ تو آج ہی ہوئی ہے نا, میرے دوست کتنے لوگ ہیں جو اس ظلم کا شکار ہیں, ہم جہاد کریں گے, ہم پکڑ کر کے پھینکیں گے وہ ان ہاتھوں کو جو نشے کی طرف میری ملت کے جوان کو لا رہے ہیں. خدا را بٹھو, اب اس جہاد کے اندر ایک دوسرے سے تعاون کرو اور نوجوانوں کو کھینچ کر کے واپس لاؤ. پانچویں بات, پنج تن کی نسبت سے اب پانچویں بات سنو, ایک نشہ اور ہے جو میری ملت کے جوان کو دیا جا رہا ہے, ایک جرم اور ہے, ایک زیادتی اور ہو رہی ہے میرے دوست میرے بزرگوں کے ساتھ, میرے دوستوں کے ساتھ, میری ملت کے جوانوں کے ساتھ, وہ ہے بے حیائی کا نشہ, وہ ہے اریانی اور فحاشی کا نشہ, وہ ہے میرے دوستوں عشق مجازی کی لعنت کا نشہ. ہر بچے کے ہاتھ میں موبائل ہے, ہمیں پتہ ہے وہ ٹیلی فون بھی کرتا ہے, ہمیں پتہ ہے وہ گندے میسج بھی کرتا ہے, ہمیں خبر ہے وہ کئی برائیوں کے اندر مبتلا ہو گیا ہے, ہم جانتے ہیں وہ کئی قسم کے مسائل کا شکار ہے,
لیکن اس کا ہاتھ کون پکڑے، تو نشہ ہے۔ جب آگ جلتی ہے تو میرے دوست اگر گھی پڑا ہو تو وہ ڈھلتا ہے۔ اگر نوجوان کے ہاتھ میں موبائل آئے گا اور اس کو پتا ہوگا کہ مجھے چھپنے کی جگہ بھی مل رہی ہے تو میرے دوست وہ تو بے حیائی کرے گا۔ تھوڑے دن پہلے ایک دوست جھگڑنے لگے گلی میں کچھ لوگوں سے، مجھے معلومات ہوئی تو میں نے بلایا، میں نے کہا کیا جھگڑا ہو گیا؟ کہنے لگے یہ میری گلی سے گزر رہے تھے لڑکا اور لڑکی اور گندی حرکتیں کر رہے تھے، ان کو شرم نہیں آتی، ہمیں یہ غیرت مندی نہیں سمجھتے، گلی سے گزرتے ہوئے بے غیرتی کرتے، ایک دوسرے کو اشارے کرتے۔ میں نے ان کو لڑائی سے روکا، ٹھنڈا کیا اور پھر میں نے بٹھا لیا۔ میں نے کہا ناراض نہ ہونا، تو میرا دوست ہے، تجھے کڑوی گولی دے کے شفا کرنا میرا حق بنتا ہے۔ میں نے کہا ایک مجھے بات تو بتا، گلی کے باہر کو لڑکا لڑکی حرکت کریں تو وہ تو بے غیرتی ہوئی، اور اگر بیڈ روم کے اندر ٹی وی پہ یہ کام ہو تو، اگر موبائل کے اندر یہ ہو تو پھر تیری میری غیرت کدھر گئی؟ پھر تو اور میں کہاں کھڑے ہوتے؟ بتا نا، جب گھر کے اندر ہماری چار دیواری کے اندر دروازے پہ تو غیرت مند بن گیا، میں محلے میں نہیں کرنے دوں گا، میں گلی میں نہیں کرنے دوں گا۔ اور کیا اس وقت بھی تو نے موبائل توڑا ہے جب تیرے موبائل کے اندر یہ گند ہوتا ہے؟ کیا اس وقت بھی تو نے ایل سی ڈی توڑی ہے؟ کیا کبھی کسی تو نے لا کر کے ٹی وی کو زمین پہ پٹکا ہے کہ یہ گند ہے؟ میں غیرت مند ہوں، میں یہ بے غیرتی نہیں ہونے دوں گا۔ اس وقت غیرت کہاں جاتی ہے؟ اس وقت ہم کیا، اس وقت ہمارے اندر یہ جذبہ نہیں ہوتا؟ آ سن، میرے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نظر شیطان کے تیروں میں سے پہلا تیر ہے۔ ایک نوجوان نے کہا تھا یا رسول اللہ مجھے نماز میں لذت نہیں ملتی، میرے حبیب نے فرمایا تو اپنی آنکھ کو پاک کر لے، اللہ تیری نماز میں لذت پیدا فرما دے گا۔ آنکھ کو پاک کر لے، اور میری ملت کی بیٹیاں، میری بہنیں، میری مائیں سن لے، سن لے، ان کو گھر کے اندر رہیں گی تو باعزت رہیں گی، حقوق نسواں کا بل ہو یا کوئی اور تماشا ہو، یاد رکھ جتنا مرضی آگے نکل جا اور جتنی مرضی تو اینکر پرسنوں کی باتیں سن لے، تجھے عزت اگر دے سکتے ہیں تو سیدہ عائشہ کے سر کے تاج ہی دے سکتے ہیں، اور تجھے وقار ملے گا تو سیدہ فاطمہ کے بابا کے پاس سے ملے گا۔ میرے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا بیٹیوں گھر میں ٹھہری رہنا، بیٹیوں گھر کے اندر رہنا، فرمایا جب تم گھر سے نکلو گی اور تمہیں کوئی دیکھے نہ دیکھے شیطان ضرور دیکھے گا، اور تمہیں کوئی تاڑے نہ تاڑے شیطان ضرور تاڑے گا، بن سور کے اندر رہو۔ یاد رکھے اسلام صرف گناہ سے منع نہیں کرتا، اسباب گناہ سے بھی منع کرتا ہے۔ میرے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مرض کا علاج یہ فرمایا، فرمایا تیری نظر بھی نہیں بہکنی چاہیے، اور جتنا پردہ مرد کرے گا اتنا عورت بھی کرے گی۔ میری بات آپ حضرات کی سمجھ میں آ رہی ہے۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں عبداللہ ابن مکتوم نابینا سے ابھی آئے تھے، میرے رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے آتے انہیں دیکھا تو فرمایا ام سلمہ پردہ کرو۔ عرض کی حضور وہ تو نابینا ہے، فرمایا تمہیں تو نظر آ رہا ہے نا، تم تو بینا ہو نا، آنکھ نیچی کرو، جھکا لو شرم سے۔ اگر مصطفیٰ کی ازواج پر پردہ ضروری ہے تو میری تیری بیوی پر پردہ ضروری کیوں نہیں؟ اگر رسول اللہ کی بیٹی پر پردہ ضروری ہے تو میری تیری بیٹی پر پردہ کیوں ضروری نہیں؟ آج کو ایجوکیشن کے نام پر، عورت کو خود مختار بنانے کے نام پر، عورت کو، اور عورت یاد رکھے باہر جا کے پیسہ کما کے لانے میں اس کی عزت نہیں، بختیار کاکی کی ماں بننے میں اس کی عزت ہے، فرید الدین کو دودھ پلانے میں اس کی عزت ہے، احمد رضا بریلوی تعمیر کرنے میں اس کی عزت ہے، غوث اعظم جیلانی جیسا شہزادہ بنانے میں اس کی عزت ہے۔ یہاں تیرا وقار ہے، اور یہی چراغ جلے گا تو روشنی ہوگی۔ ملت کے جوان یاد رکھ، اگر تجھے 15 لڑکیوں کے فون آتے ہیں تو تو کوئی بہت بڑا بہادر نہیں، بلکہ تیری غیرت کا جنازہ نکل گیا ہے، اور اگر تو ڈٹ کر کے کئی لڑکیوں سے بات کرتا ہے تو پھر تو گر گیا ہے، پھر تو گند میں مبتلا ہو گیا ہے، پھر تو نے غلاظت کے ساتھ اپنی آنکھ اور اپنی زبان کو بھر لیا ہے۔ شرم والا وہ ہوتا ہے جس کا حسن بھی صاف ہوتا ہے، جس کا قد بھی بڑا ہوتا ہے، جس کی جوانی بھی اعلیٰ ہوتی ہے، پر اس کا ذہن صاف ستھرا ہوتا ہے۔ وہ ملت کی ہر بیٹی کو بیٹی سمجھتا ہے، ہر بہن کو بہن سمجھتا ہے، ہر پاک دامن عورت کے ساتھ جب وہ دیکھتا ہے تو اسے ماں کی نظر سے دیکھتا ہے،
زمانے سے اس غلاظت کو دور نکالنا ہوگا. ہمیں اپنے بچوں کو ان پر کڑی نگرانی کرنی ہوگی. ان کے ہاتھوں سے یہ زہر ہمیں چھیننا ہوگا. میرے رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے نظر کی صفائی پر سب سے پہلے توجہ دی ہے. ہمیں اپنے بچوں کو تاڑنا ہے, ہمیں اپنے بچوں کو دیکھنا ہے, ہمیں انہیں خود پکڑ کے اچھی مجالس میں لے کر کے جانا ہے. اور سنو, میرے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی پابندی فرمائی. کوئی مولوی ہو, کوئی پیر ہو, کوئی فقیر ہو, کوئی درویش ہو, کوئی دربار کا سجادہ ہو, کوئی کسی جگہ بیٹھنے والا ہو, کسی کو بھی عورت کے ساتھ تنہا رہنے کی اجازت ہے؟ سارے بولیے اجازت ہے. کسی کو بھی عورت کے ساتھ تنہا رہنے کی اجازت ہے؟ بالکل نہیں ہے, قطن نہیں ہے. میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جہاں مرد اور عورت اکٹھے ہوں گے تیسرا شیطان ہوگا. ابن حجر کہتے ہیں ایک صحابی نے عرض کی, حضور اگر وہ دونوں نیک ہوں, اگر دونوں نیک ہوں تو میرے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یحییٰ کے بیٹے زکریہ بھی ہوں اور عیسیٰ کی والدہ مریم بھی ہوں تو پھر بھی میں دونوں کو اکیلے رہنے کی اجازت نہیں دیتا. جب ان کو اجازت نہیں ہے, جب ان کو اجازت نہیں ہے تو باقی کوئی کس کھاتے میں ہے. میں سنتا ہوں اور آج میں ببانگے دہل کہتا ہوں, ہمیں وہ دربار بھی قبول نہیں ہے. سن لیا جائے, میری بات کو نوٹ کیا جائے, ہمیں وہ دربار اور مزار بھی قبول نہیں ہے جہاں برائی اور منشیات کے اڈے قائم ہیں. ہم ان درباروں پر بھی فوری طور پر ہر لحاظ سے کڑی نگرانی کرنے کا اور پوری سختی کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں, اور خود آگے بڑھ کے ان ظالم سجادہ نشینوں کا منہ نوچنے کا ارادہ رکھتے ہیں جن درباروں پر نشہ بکتا ہے, جن درباروں پر گند ہوتا ہے. دربار تو ایسے ہوتے ہیں کہ داتا علی اجویری رحمت اللہ علیہ کا دربار ہو پر چاروں جانب قرآن پاک کی تلاوت ہو رہی ہو, جمعہ اتنا بڑا ہوتا ہو کہ لاہور میں اتنا بڑا جمعہ ہی اور کوئی نہ ہو, درس حدیث ہوتا ہو, درس نظامی کا مدرسہ قائم ہو, اور عورتوں کا جانا الگ ہو, مردوں کا جانا الگ ہو, پوری شریعت کی پابندی ہو, پھر کسی دربار پر جانے کی اجازت ہے. پر نہ کوئی کسی جگہ بھی کسی بھی لحاظ سے کبھی نہ جائے. میرے عزیزو, منشیات کے خلاف جہاد, بے حیائی, اریانی, فحاشی, ملت کا جوان اب اپنی نظر کو چھپانا سیکھ جائے. اور میرے دوست دیکھنا, بیٹیوں کو خطرہ کس سے ہے؟ یہاں ہندو بھی کوئی نہیں, سکھ بھی کوئی نہیں, آریہ بھی کوئی نہیں, بدھ مت بھی کوئی نہیں, یہاں عیسائی بھی اقلیت میں, یہاں یہودی بھی کوئی نہیں, لیکن پھر بھی بیٹیوں کی اگر شرم و حیا محفوظ نہ ہو. یہ حدیث سنانے لگا ہوں, حدیث ہے, حدیث رسول ہے. جوان خاص کر کے ذرا میری بات پہ توجہ کرے, اور بزرگ خاص کر توجہ کرے جنہوں نے تربیت کرنی ہے. سنیں, حضور کی بارگاہ میں ایک نوجوان آیا ہے, یہ سنگ میل ہے حدیث, اس کو یاد رکھنا. عرض کی, حضور میں سارے گناہ چھوڑ سکتا ہوں, زنا نہیں چھوڑتا. حضور مجھے زنا کی اجازت ہونی چاہیے. میرے حبیب نے تھپکی دی, بٹھا لیا. میں کہتا ہوں حضور نے گناہگاروں کو معاشرے سے کاٹا نہیں, ان کی تربیت فرمائی ہے, ان کی تربیت فرمائی ہے, ان کو قریب فرمایا. میرے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ادھر آ بیٹھ جا, بیٹھ گئے. حضور نے فرمایا تو پسند کرتا ہے تیری ماں کے ساتھ کوئی بدکاری کرے؟ حضور نہیں. فرمایا تو پسند کرتا ہے تیری بیٹی کے ساتھ کوئی بدکاری کرے؟ یا رسول اللہ میں آنکھیں نکال دوں گا. حضور نے فرمایا تو پسند کرتا ہے تیری بہن کے ساتھ؟ حضور میں کاٹ ڈالوں گا وہ ہاتھ جو میری بہن کی طرف اٹھیں گے. فرمایا تو پسند کرتا ہے کہ تیری خالہ, پھپھی, ممانی کی طرف کوئی ایسی حرکت کرے؟ حضور میں کاٹ کے رکھ دوں گا ان لوگوں کو جو بات بھی کریں گے. میرے حبیب نے فرمایا اچھا, جس کے ساتھ تو بدکاری کی اجازت مانگ رہا ہے وہ کسی کی ماں نہیں لگتی, وہ کسی کی بہن نہیں لگتی, اور کسی کی بیٹی نہیں ہوگی. یاد رکھے ملا جلال الدین رومی ایک, امام غزالی دو, اعلی حضرت فاضل بریلوی تین, بزرگ متفقہ طور پر لکھتے ہیں, فرماتے ہیں جو گند کے ساتھ دوسرے گھر میں تاڑتا ہے وہ اپنے گھر کی خیر منا لے, جو گندی نظر دوسروں پہ رکھتا ہے وہ اپنے گھر کی خیر منا لے. اس لیے کہ جو جرم وہ کسی کے کھاتے میں ڈالے گا وہ سزا بن کے اس کے گھر کی طرف لوٹا دیا جائے گا, جو بدکاری وہ کسی کے کھاتے میں ڈالے گا وہ سزا بن کے اللہ اس کے گھر کی طرف لوٹا دے گا. اگر اپنے گھر کو پاک رکھنا چاہتے ہو تو دوسروں کی طرف پاک نظر رکھنی شروع کر دو. اگر چاہتے ہو کہ تیرا گھر, بے عجیب معاملہ ہے نا, بیٹے کو تو پسند کی شادی کی اجازت ہے تو بیٹی کو اجازت کیوں نہیں؟ اگر تیرا بیٹا پسند کی شادی کرے گا تو یاد رکھنا
پھر جب کسی کی بیٹی یہ لفظ بولتی ہے پھر عزتوں کے جنازے نکلتے ہیں، پھر اوریانی فحاشی کا جو ہے وہ کلک لگتا ہے ماتھے پر، پھر یاد رکھنا چاروں جانب سے رسوائیاں تیرا نصیبہ ہوتی ہے۔ اگر تو بیٹی کو روکنا چاہتا ہے تو بیٹے کا ہاتھ پکڑ، اگر تو بیٹی کو صاف رکھنا چاہتا ہے تو بیٹے کو شرم و حیا کی چادر اڑا، اگر تو بیٹیوں کے کردار کی حفاظت کرنا چاہتا ہے تو پہلے بیٹے کو پابند شریعت بنا، پہلے اس کی طرف دیکھ۔ میرے دوستو، یہ پانچ چیزیں ہمارا بنیادی نقطہ ہے۔ ایک تو امیر غریبوں کی تحقیر کرنا چھوڑ دے، دوسرا غریب امیروں سے مانگنا چھوڑ دے، تیسرا عزت کے ساتھ جینا سیکھے، ہمیں ہر حال میں سود سے حرام پیسے سے بچنا ہے، چوتھا ہر طرف منشیات پھیلی ہے ہمیں اس کے خلاف جہاد کرنا ہے، پانچواں بے حیائی اور یعنی فحاشی گلی گلی نگر نگر نکل کر کے اس کے خلاف ہم نے بولنا ہے۔ مجھے میرے ساتھی کہتے ہیں نوجوان محفلوں میں آنا چھوڑ گئے، وہ کہتے ہیں حضرت صاحب کے سارے موضوعات ہی ہم پہ ہوتے۔ چند دن پہلے میں کلر سجدہ گیا، میں دور کے اجتماع نہیں دیتا، سفر نہیں کر پاتا، میرے پیروں میں درد ہوتا ہے، قریب قریب رہتا ہوں، ان لوگوں نے بڑا بڑا اصرار کیا تو مجھے جانا ہوا۔ میں جب وہاں پہنچا، کچھ دیر میں نے بات کی تو میرے خیال میں یہی تھا کہ جوان نوجوان کہاں بات کو سنتے ہیں، یہ تھوڑی میری بات کو سنیں گے۔ میں نے ارادہ کیا، تھک بھی بڑا گیا، کہ 20-25 منٹ بات کروں گا۔ تین چار نوجوان میرے سامنے بیٹھے تھے، ابھی میں نے مصطفیٰ کی حدیث کا رنگ چھیڑا ہی ہے، چھم چھم ان کی آنکھوں سے آنسو برسنے لگے، چھم چھم، اللہ کی قسم ممبر رسول پہ بیٹھا ہوں میں، اپنے اندر شرمندہ ہونے لگا۔ میں نے کہا یار، تو کہتا تھا نوجوان بات نہیں سنتے، تیری ملت کا جوان اسے کسی نے بات سنائی نہیں، شاید تو اس تک بات پہنچا ہی نہیں سکا۔ ارے گناہگار بڑا ہے پر مصطفیٰ کا غدار تو نہیں نا، یہ بڑا پاپی ہے پر حضور کی بات نہیں سنے گا، نبی پاک کے پیغام کی طرف نہیں۔ 50 منٹ بات کر کے میں لوٹا، ایک ہفتے میں اتنے مجھے انہوں نے فون کیے، اتنے فون کہنے لگے جیسے تیسے بھی ہو آپ دوبارہ آئیے، مجھے جمعرات کو دوبارہ وہاں جانا ہے۔ وہ کہنے لگے جون سا وقت کہیں گے ہم رکھیں گے، لیکن خدا را ہمیں صرف منشیات کا نشہ کسی نے لگا دیا ہے، عشق مجازی کا گندا نشہ کسی نے لگا دیا ہے، کوئی ایسا ملے جو ہمیں رسول اللہ کے عشق کا نشہ بھی لگا دے، کوئی مل جائے ایسا، اگر کوئی شعیب آئے میسر، کوئی آئے جو ہمارے سینے سے رگڑے۔ میرے دوست، ملت کا جوان جب نیک ہوتا ہے تو پھر حضرت بلال ابشی کی راہوں کا مسافر ہوتا ہے، پھر حضرت فاروق اعظم کو آئیڈیل بناتا ہے، پھر سیدنا مولا علی شیر خدا کی جانب دیکھتا ہے، اور ملت کا جوان جب مجاہد بنتا ہے تو پھر امام حسن اور امام حسین کی یادوں کو تازہ کرتا ہے، وہ کبھی علم الدین بن جاتا ہے، کبھی عامر چیما بن جاتا ہے، اور کبھی ممتاز حسین قادری کی شکل میں سامنے آ جاتا ہے، وہ ڈٹ جاتا ہے۔ ملت کے جوان، تیرے سینے سے اب رسول کریم صلی اللہ تعالی وسلم کی محبت کو کھینچا جا رہا ہے، تجھے واپس آنا ہے، اپنے سینے کو بیدار کرنا ہے، اور تجھے عالم کفر کو بتانا ہے کہ شراب پینے والا ہی صرف تمہیں دیکھا ہے، تم نے کبھی درود پڑھنے والا نوجوان بھی دیکھنا چاہیے، تم نے عورت کو ساری رات فون کرنے والے جوان کی داستانیں تو سنی ہیں، آ اب ہم تجھے وہ والا جوان سکھاتے سناتے ہیں جو ساری رات مصطفیٰ کی نعتیں سن کے نبی پاک کے مدینے کی یاد میں روتا ہے۔ آ تجھے اب میں ایک جگہ عظمت مدینہ بیان کرتے کرتے گھر لوٹا، یہیں گکھڑ میں میں بیان کرتے کرتے گھر لوٹا، فجر کی نماز پڑھ کے ایک جوان مجھے کہنے لگے تھوڑی دیر نیچے چلیں گے، میں ہماری مسجد میں 20 منٹ ہے، وہ مجھے نیچے لے گئے اور مجھے کہنے لگے حضرت صاحب قرضہ چک کے بھی عمرہ ہو جاندہ ہے۔ جوان آدمی کوارا، عشق لگا سی کھیڈا کھیڈ دی نو تے کھیڈا پھل دیاں پھل گئیاں، میں کجل پایا سی یار دے ویکھنے نو، میں اودی یاد وچ روندیاں کہا قرضے کے ساتھ بھی جایا جاتا ہے، تو میں نے کہا کیا ہو گیا، کیا بات ہے؟ کہنے لگے قسم اللہ کی عزت کی، میں تو ساری رات مدینے کی گلیوں میں ہی گھومتا رہا ہوں، مجھے تو آج پتا چلا ہے کہ یورپ کی بات، دبئی کی بات، شارجہ کی بات نہیں کرنی چاہیے، بات جب بھی کرنی چاہیے رسول اللہ کے مدینے کی کرنی چاہیے۔ دوستو، ملت کا جوان لوٹ سکتا ہے، یہ واپس آ سکتا ہے، خدا را ماں باپ بھی سوچیں، ماں باپ بھی توجہ کریں۔ میں آج صبح ایک وزٹ کرنے کے لیے یہاں آیا، میں نے یہاں نوجوانوں کام کرتے دیکھا، اور میں
بہت تھوڑا کام کرتا ہوں، اللہ جانتا ہے۔ اس دفعہ میں مجھے کہنے لگے حضرت جی آپ بڑی ٹینشن لیتے ہیں ہر کام کی، آپ بے فکر ہو جائیں، آپ دیکھیں سارے کام ہم کر لیں گے۔ یہ ملت کا جوان مبلغ بن جاتا ہے، یہ ملت کا جوان میں نے دیکھا ہے، یہ میرے جیسے فقیر غریب لاچار اور بڑے چھوٹے لوگوں کا، یہ بڑے بڑے یہ ڈرائیور بن جاتے ہیں، یہ جوتیاں سیدھی کرتے ہیں، ہم لوگ کام نہیں کرتے۔ لیکن ملت کا جوان آ سکتا ہے، میری باپ سے گزارش ہے وہ اپنے بیٹے کو خود لائے، خود مسجد تک پہنچائے۔ میری بھائی سے گزارش ہے وہ خود اس کو لا کر کے مسجد میں کھڑا کرے۔ میری ملت کا جوان یہ برا نہیں ہے، میری ملت کا جوان یہ غلط نہیں ہے، میرے رسول کا کلمہ پڑھنے والا برا نہیں ہے۔ اسے جب بھی موقع ملتا ہے یہ کسی اور کا نعرہ نہیں لگاتا، یہ محمد کے نام کا نعرہ لگاتا ہے۔ اسے جب بھی موقع ملتا ہے یہ کوئی اور دھرم نہیں چومتا، یہ رسول اللہ کا قرآن ہی چومتا ہے۔ اسے جب بھی موقع ملتا ہے یہ کسی اور جگہ جھاڑو نہیں دیتا، یہ مصطفیٰ کے نام کی مسجد میں جھاڑو دیتا ہے۔ یہ بڑا پاکیزہ ہے، یہ بڑا ستھرا ہے۔ اب ہم اپنے جوان کو گھٹیا نہیں ہونے دیں گے، شرابی نہیں ہونے دیں گے، فحاشی نہیں کرنے دیں گے، ریانی نہیں کرنے دیں گے۔ ہم اسے کھڑا کریں گے اور امام حسن اور حسین کا درس پڑھائیں گے، ہم اسے کھڑا کریں گے حضرت عبداللہ مزنی کی بات کریں گے، زید بن حارثہ کی بات کریں گے، سلمان فارسی کی اس کے ساتھ بات کریں گے۔ ہم جب اسے کھڑا کریں گے تو مکے کے اندر کھیلنے والے مولا علی کی بات کریں گے، ہم جب اس کے ساتھ بات کریں گے تو احد کے میں بدر کے میدان میں حضرت عبد الرحمان ابن عوف فرماتے ہیں میرے دائیں بائیں دو نوجوان لڑکے کھڑے ہو گئے۔ میں سوچنے لگا یہ 15-16 سال کے لڑکے، یہ چھوکرے کیا کریں گے، کوئی میرے ساتھ تگڑا تگڑا ہوتا تو بات بنتی۔ فرماتے ہیں وہ دونوں تلواریں لے رہا کے قد چھوٹے ہیں، ہاتھ کھڑے کر کے کہنے لگے چچا ابو جال کدھر ہے؟ تو میں نے کہا بیٹو اتنے بڑے کافر کا تم کیا کرو گے؟ تو گویا مجھے کہنے لگے ہمارے قد نہ دیکھ، ہمارے سینے میں جو جذبے کا سمندر ہے اس کی طرف دیکھ۔ کہا بیٹے تمہاری عمریں چھوٹی ہیں، کہا عمر تھوڑی ہے پر عشق کی داستان بڑی لمبی چوڑی ہے۔ کہا تو ابو جال کا کیا کرو گے؟ کہنے لگے ہم نے سنا ہے وہ ہمارے نبی کو گالی دیتا ہے، مریں گے یا ماریں گے اس ناری کو، سنا ہے گالیاں دیتا ہے وہ محبوب باری کو۔ کہا دیکھ نہیں لینا؟ حضرت عبد الرحمان ابن عوف فرماتے ہیں میں قد دیکھ رہا تھا اور مصطفیٰ پہ درود پڑھ رہا تھا، ان کی عمریں دیکھ رہا تھا اور ان کے جذبے کو سلامی دے رہا تھا۔ میں کہہ رہا تھا نہیں، ملت میں جب تک موز اور معاذ رہیں گے نہ کوئی گستاخ پیدا ہوگا، نہ کوئی دین کا لٹیرا پیدا ہوگا۔ کہتے ہیں وہ جوان کہنے لگے ابو جہل کا ایڈریس بتائیے، میں نے کہا وہ سامنے آ رہا ہے۔ کہتے ہیں وہ دوڑتے گئے، عشق لگا سی کھیڈا کھیڑ دی نو، تے میں نو کھیڈا پول دیاں بھول گئی ہاں، میں کجل پایا سی یار دے ویکھنے نو، پھر او دی یاد وچ روندے آئی ڈل گئی ہاں۔ حیدر شاہ اس گلی کدے نہ رول دی پر ہن رول گئی ہاں۔ کہتے ہیں دوڑے گئے، تلواریں چمکاتے گئے، ابو جال کے ٹکڑے حصے بکھرے کرتے گئے۔ کہتے ہیں پھر تلواریں لے کے سیدھے در رسول پہ پہنچ گئے، کہنے لگے سونیا تیرا سامنے تیرا دشمن ہم نے مار دیا ہے، حضور تیرا بے ادب ہم نے مار دیا ہے۔ حضور کی آنکھوں میں آنسو ہیں، لبوں پہ مسکراہٹ ہے، میرے حبیب کریم نے رو کے فرمایا بتاؤ تو صحیح کس نے مارا ہے؟ چھوٹا بھائی کہتا ہے سونیا میں نے مارا ہے، بڑا کہتا ہے میں نے مارا ہے۔ فرمایا نہیں، دونوں تلواریں دکھاؤ، دونوں کی تلواروں کو خون لگا تھا۔ فرمایا میں تم دونوں کو انعام دیتا ہوں، تم دونوں نے مارا ہے، جاؤ تم دونوں نہیں مارا ہے۔ میری ملت کا جوان اٹھے گا، یہ انقلاب برپا کرے گا۔ کوئی اس کا قد نہ دیکھے، کوئی اس کی جیب میں پڑا ہوا پیسہ نہ دیکھے، کوئی یہ نہ دیکھے کہ یہ کس قبیلے سے ہے، کوئی یہ نہ دیکھے یہ کس برادری سے ہے، کوئی یہ نہ دیکھے یہ کس چھوٹے گاؤں میں رہتا ہے۔ یہ چھوٹے سے گاؤں سے اٹھے گا، یہ چھوٹی اسی برادری سے اٹھے گا، یہ بظاہر تھوڑے پیسے لے کے اٹھے گا لیکن پوری دنیا پہ چمکے گا، اور جدھر جدھر بھی جائے گا رسول اللہ کے نام کے نعرے بلند کرتا چلا جائے گا، حضور کے نام کا پیغام دیتا جائے گا۔ نوجوان اٹھیں گے انشاءاللہ، نوجوان نکلیں گے انشاءاللہ، نعرے رسالت یہ پہرا لگے گا، اور انشاءاللہ بڑی جلدی ہم دیکھیں گے اس سرزمین سے یہ دھوکہ اور فریب بھی بھاگے گا، اس سرزمین سے بھکاری بھی ختم ہوں گے، ہم دیکھیں گے اس ملت سے نشہ بھی ختم ہوگا، ہم دیکھیں گے
مسجدوں میں بوڑھے نہیں ملیں گے، انشاءاللہ جوان بھی سر سجدے میں رکھے ہوئے ملیں گے، اور انشاءاللہ اب بوڑھے داڑیاں نہیں رکھیں گے، اب چہروں پہ کالی سیاہ داڑیاں نظر آئیں گی، اور کفر کو پیغام ملے گا کہ رسول اللہ کو ماننے والے بھی ہیں اور رسول اللہ کو اپنانے والے بھی ہیں. ایسا ہوگا انشاءاللہ تعالی، ہم یہ کام کریں گے انشاءاللہ تعالی. ہم جمعے میں بھی، اور میں نے پہلے کہا کہ صرف میں نہیں، جہاں بھی کوئی درد مند عالم آپ کو ملے آپ وہاں پہنچیں، جہاں بھی آپ کو کوئی چراغ روشن کرتا ملے اس کی روشنی حاصل کریں. عقیدے کا سچا ہو، عمل کا پختہ ہو، آپ جائیں درد کی بات سنیں. جہاں تک ہمارا تعلق ہے، میں ایک مہینے میں درجنوں جگہ پر جانے کی کوشش کرتا ہوں، میں نکلتا ہوں، میں اپنی بساط بھر یہ کوشش کرتا ہوں. میری چاہت ہے کہ میرے ساتھ جو جوان جاتے ہیں وہ مجھ سے زیادہ نوکری کرتے ہیں، وہ مجھ سے زیادہ خدمات سر انجام دیتے ہیں، وہ مجھ سے زیادہ ہمت اور دلیری کرتے ہیں، اور یہ پیغام پھیل رہا ہے، یہ پھول رہا ہے. میں اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل، مگر لوگ ملتے ہی گئے اور کارواں بنتا گیا. ہر اتوار کو مغرب سے عشاء تک ہم جامعہ رحمانیہ میں بھی اکٹھے ہوتے ہیں. میری جوانوں سے گزارش ہے، موبائل گھر چھوڑ کے کل مغرب کے بعد آ جائیں. جس کو اتوار کو وقت نہ ملے وہ جمعے کی نماز میں ہمارے ساتھ شریک ہو جائے، جس کو وزیر آباد میں درس میں شریک ہونے کا وقت ملے وہ وہاں آ جائے، جس کو گوجرانوالا میں موقع ملے وہ وہاں آ جائے. وہ حضرات پھیلنے، اب تھوڑا تھوڑا اپنی اس بیٹری کو چارج کرتے جاؤ. آج اب یہاں سے نکلیں گے، شیطان پھر حملہ کرے گا، پھر آپ کو تاڑے گا، پھر غلط مشورہ دے گا، لیکن آج ہی ہم نے موبائل سے ساری گندی چیزیں ڈیلیٹ کرنی ہے، اپنے نبی کے ساتھ وفا کرنی ہے. کریں گے انشاءاللہ تعالی، ہم نے ہر گند نکال دینا ہے. اب ہمارے موبائل سے جب بھی آواز آئے گی، یا قرآن پڑھنے کی آئے گی، یا رسول اللہ کی نعت کی آواز آئے گی، نکال دیں گے ہم گند. ہم نکلیں گے، نظر بھی پاک ہوگی، کردار بھی پاک ہوگا، اور ہم انشاءاللہ اس پیغام محبت کو پوری دنیا میں پھیلائیں گے. ہر شخص جس منصب پر بیٹھا ہے وہ دین کی بات کرے، وہ دین کا پیغام دے، وہ دین کا درس دے، حسن سلوک، اخلاق، مروت. میرے دوست پوچھتے ہیں دین کا کام کیسے کرنا ہے، میں کہتا ہوں سیاست دانوں سے سیکھ لو. بڑے بڑے چودھریوں پر گلی گلی جاتے ہیں، وہ دنیا داری کے لیے جاتے ہیں، تم نے رسول اللہ کے لیے جانا ہے، تم نے مصطفیٰ کے لیے جانا ہے. وہ لوگوں کو ذات کے حق میں، اپنے حق میں قائل کرتے ہیں، تم نے لوگوں کو رسول اللہ کی زلف کے حق میں قائل کرنا ہے، تم نے محبوب کے حق میں قائل کرنا ہے. جب تمہارا مقصد اتنا اعلیٰ ہے تو اللہ ہمت بھی تمہیں اعلیٰ عطا فرمائے گا، اللہ جذبہ بھی تمہیں اعلیٰ عطا فرمائے گا. اتنی تعداد میں ساتھی پیچھے کھڑے رہ گئے، مائیں بہنیں بچیاں بڑی محبت سے آئیں. میں ایک ایک کا اسی طرح شکریہ ادا کرتا ہوں. آپ یوں سمجھیے کہ میں پلکوں پہ بٹھائے ہوئے ہوں آپ حضرات کو. انشاءاللہ یہ اجتماع سجتے رہیں گے، رمضان آئے گا، فجر کے بعد اسی طرح سے یہ چہک مہک جاری رہے گی، یہ سلسلہ جاری رہے گا. جب تک زندگی رہے گی انشاءاللہ تعالی اس کام کو کرنے کی کوشش کرتے رہیں گے، اور انشاءاللہ خواہش ہے کہ جب دنیا سے مریں گے جائیں گے تو پھر بھی کوشش کریں گے کچھ ایسے نقوش چھوڑ جائیں، کچھ ایسے رنگ چھوڑ جائیں جو یادیں تازی کرتے رہیں، جو انداز لوگوں تک پہنچاتے رہیں. بس آپ حضرات کا خلوص چاہیے، آپ کی محبت چاہیے، آپ کا پیار چاہیے، آپ حضرات کی دعا اور آپ کے دو میٹھے جملے ہمیں چاہیے. ان جملوں کا ساتھ دیجئے گا، ان لفظوں کا ساتھ دیجئے گا، اور درد کے ساتھ اس تحریک کو اپنے خلوص سے نوازیے گا. میں نے آپ کو درجنوں دفعہ عرض کر دیا، نہ کوئی گروہی اس کا مطلب ہے، اور نہ ہی اس کا مطلب کوئی بھی کسی قسم کا سیاسی ہے. اس کا ایک ہی مطلب ہے کہ انہیں جانا، انہیں مانا، نہ رکھا غیر سے کام. للہ الحمد، میں دنیا سے مسلمان گیا، اور اس کا ایک ہی مقصد ہے کہ میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی. میں اسی لیے مسلمان، میں اسی لیے نمازی. آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. سرکار بلاون گے، ہے تانگ لگی دل نو سرکار بلاون گے، مینوں دید کراون لئی دربار بلاون گے. تانگ لگی دل نو سرکار بلاون گے. ہر پاس اے یارو
مشکل نے گھیرا ہے ہر پاس اوئے یارو مشکل نے گھیرا ہے میرے دکھڑے مکاوڑ لے غم خار بلاوڑ گے میرے دکھڑے مکاوڑ لے غم خار بلاوڑ گے میں جالیاں پڑ کے نعتیں سنا سنائی